بسم الله الرحمن الرحیم. پټلو غوم تاسو د نړۍ یارانه یار دوستانه السلام علیکم. ما محترم کاندول کی خوش درک دوستانه سمي او هم غا پښتې په ساده ای اپلوډ کوی استم کی ابرا ګنیان سبسکرایب ما کورور پس سهمه د کمنټس چې لایک کوی ما د کمنټس د وینګ سپاره تم لم جان رمین لکه لایک او چې کمنټس ما د فوټو انت به حد دمین اب سب پیارو بچین لکه کیا نور ما سب بزیت محبت مسو شه مگر ما د سبسکرایب ریشنری بټه غونی امونی کرو یا تو چت اف دی کو صورتا ما سبسکرایب کی زیات هنی اب سه خوشام وم رستم نو بسر میگی اردم لرمین ابرا گنیان هبا چین کی دور بشا گن لگا دا دو سب شاگر نے لکھا نانیو سب شاگر نے لکھا بچیو سب شاگر نے لکھا نو ہے بچے فرام ٹی پھی لکھا نو ہے بچے کورا کوسنا سب ہو لکھا ابرا گنیا ہیش کیا نو اب سمال گرین اب سا ہیش ناری ہے کیا کی بٹیں شیر سبسکرائب ہو رو کی افتتا میں ہو رو کی افتتا میں نا لگا حد سم لگا اب سا خوش آم اب سا ویڈیو آنگو اب لوٹ کم قسم قسم اب سا دیس کم سنگا ہے برا مات ویڈیو کی سا ہرو سا سا ہش کو کو نولیا کو جانا سا دوستان نولیا کو ہلا کہ خرچہ دینو گیا پھپو دی خرچہ نو گیا باقی لگا سا ہیش نے پھپو کھرو پھپو لگا دماغ چلے کہ ہی جگہ بھی ہو سبسکرائب کی سا مت آ رہا تھا می لگا ما سبسکرائب کی زیت ہونی اب سا برا لگا سا قسم ویڈیو ہم سا ہرو کو نو کو میاں کہ اوسا تو شک کو نو کو میاں ہاں نو کو گلو شک بھی ما شیدا ای پھپو نہ پھپو انسانیت شو کہ جے میں گا مت لائک کمنٹ موجو اب سر گیارہ ماں ادھر نہیں دیبا سما گیل ادھر ایک روی بٹین سے کیا تو اف دی دیا تو شیر کری ہتن کی لگے لولا والے تم پس دے دی مزہ کوئی اور مد دی مزہ کوئی ادھر نہیں دی تب سہ اچ دی لگے جو لو ہش گسا کلا ہم نے ابو چلے کی سو ہم تن لگے پس کلا ہے جبر بر میں نا نو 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 ہم ہی ہش نری کی ہم تن بر اب سد لودم کی ہم تن دے کریم ریر پرمننٹ پرمننٹ کیا ہش کریم اول حمید انصر فیض واش کوری کیا مخ جام نگی جام جام نگی کی ہے کریم کوس کی مخ تو دنا و شوی ہمو دیدی ہمی کریم ہے کی ہے پھدا مینا او ست لود ما کی ہارون جس بو میگینا ما گون تے جس خ ما خ بو میگیا اتغین دیدی ما ست گزارش شی کی ہمیش نیان کی استعمال ار دمی ہمی دنگ استعمال ار دمی دنیا شلی بی دی حال بو می کورو کہ شلی انسان صف و خوش بوئی شلی انسان خدای و خوش بیان اچھی کہ شلی باو کو سین ہوئی تھتان لولو ہاری والی کی تب وشی ہے شلی انسان رتا دان ہے جام ہے کہ شلی بھی دیے صورت آئی حدان کمال حمید شن حمیدان کیا وقت کی واش کوری فیس واش ری انگریزیا حمیدان سولہ ہمو جام نگی کہ ہم نہ کریں ہم نہ مشکوری یہ نہیں دمی لگا مٹائی غرمی مٹائی غری کی نستمی ہاری والی سوش کی نظر ہوئی کہ ہوئی حمیدان استعمال کری کاندوری کی خو مل گیا دے دیکھی جو دے دی حمیدان استعمال لرد مینا سا سمان سا شلی بومی لگا مسار نو مسار شلی نو بومی لگا مسار پھوگ رو شلی بومی ما بح کی شلی تا بومی لگا ماس کام آتا غین دی حمیدان استعمال کری کو مرو خطور کیا دی جمع جمع ہمیش نیان لولو ریلو حمیدان لولو کو دا مزا کیا آہا آہا وردان کوئی شیر ہم استعمال کیا رو تھے لگا بہوشتان ہو کیا آتا غین دی ما ہمیلو اسرا عمال کرو لیا پھوپو کمال کرو کی سبسکرائب کرو اچھ ہمیش نیان کی عمال رہتا می سب بہت تھینکس بوئی تھینکس